अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, एक वीडियो बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है और ये दावा किया जा रहा है कि ये जो शख्स है, चेहरा खूबसूरत है, बाशरा दाढ़ी है, लंबे कदकामत के हैं, चेहरे पर नूरानियत दिख रही है और खाना काबा का तवाफ़ कर रहे हैं। इनके मुताल्लिक़ ये बात कही जा रही है कि ये हज़रत मेहदी हैं और इस वीडियो को खूब वायरल किया जा रहा है। आइए पहले मुख्तसर सी वीडियो देखते हैं, उसके बाद हदीस के मुताबिक इंशाअल्लाह वो रिवायात आपको स्कैन के साथ, हवाले के साथ दिखाऊंगा कि जिसके बिना पर आप सच्चे और झूठे मेहदी में मुकम्मल फ़र्क खुद अपनी आंखों से अपने इल्म के बिना पर कर सकते हैं। आइए पहले वीडियो देख लेते हैं। आगे अस्सलाम फ्रेंड, अभी आपके साथ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहे हैं। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को मक्का मुकर्रमा में देखा गया। तमाम मुसलमानों का कहना है कि वाकई इमाम मेहदी ही हैं। बाकायदा तौर पर पूरे हरम शरीफ में इनको सब ने वॉक करते देखा है। वीडियो को मुकम्मल देखिए, कोई भी स्किप ना करें। अभी आपने वीडियो देखा, इसके ताल्लुक से बहुत से लोगों ने वीडियो बनाई है और सब, लेकिन मैं इसमें यह बताना चाहता हूं कि इनकी तहकीक तो हमें नहीं हो सकी ये शख्स है कौन, लेकिन मैं आपको अहादीस की रोशनी में कुछ ऐसी बातें बता दूंगा कि इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत मुफीद होगी। याद रखें, अहादीस मुबारका के अंदर दो तरह की अलामतें बताई गई हैं। एक ऐसी अलामत है कि जिसके जरिए से हजरत मेहदी को, जो सच्चे मेहदी हैं, उनको पहचानने में थोड़े वक्त की दरकार है, थोड़ी तहकीक की ज़रूरत है और बाज़ों में दिक्कत नज़र शख्स की ज़रूरत है कि वो माहिर होगा, तहकीक का मादा उसके अंदर होगा और वक्त लगाएगा, खपाएगा, तब जा करके उनको इस बात का इल्म होगा कि हज़रत मेहदी हैं या नहीं, सच्चे हैं या झूठे। मानी वक्त दरकार है। कुछ अलामतें ऐसी हैं, लेकिन बाज़ अलामतें ऐसी हैं कि आदमी उचकती नज़र से देखेगा और उसको मामूली सा इल्म होगा। मैंने जो आगे बात बतानी है वो इल्म होगा, उसको देखने के साथ ही या उनकी बात को सुनने के साथ ही ये आदमी अंदर से फैसला कर लेगा कि मेहदी सच्चे हैं या झूठे हैं। तो आइए मैं आपको स्केल के साथ, अहादीस के हवाले के साथ बता दूं वो अलामतें जिनमें कुछ वक्त की ज़रूरत है, कुछ तहकीक की ज़रूरत है, माहिरीन की ज़रूरत है। उनमें से पहली अलामत तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 47 में, कि उनका नाम, अल्लाह के नबी का फरमान मुबारक है कि उनका यानी हज़रत मेहदी का नाम मेरे हम नाम होगा, यानी उनका नाम भी मोहम्मद होगा, और उनके वालिद का नाम मेरे वालिद के हम नाम होगा। यानी जिस तरीके से हमारे नबी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह है, इसी तरीके से उनका नाम भी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह होगा, यानी सच्चे हज़रत मेहदी का। दूसरी रिवायत सही मुस्लिम जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 388 में है। हदीस लंबी है, उसका मैं टुकड़ा बताता हूँ कि हज़रत मेहदी के मुखालिफ ज़मीन में धंसा दिए जाएंगे। जाहिर सी बात है, इसमें वक्त भी दरकार है। उनके ज़हूर के बाद जो उनके खिलाफ जो खरूज करने वाले होंगे उनका इल्म होना ज़रूरी है। जब धंसा दिए जाएंगे इसमें कुछ वक्त दरकार है। और तीसरी अलामत अबू दाऊद शरीफ की रिवायत के मुताबिक ये है कि जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 588 और सफ़ा नंबर 589 में है कि मेरी नस्ल यानी फातिमा की औलाद से होंगे और हज़रत हसन की औलाद में से होंगे। ये वो अलामत हैं कि जिनमें बाज़ कम वक्त की दरकार है, बाज़ों में माहिरीन की ज़रूरत है, बाज़ों में तहकीक की ज़रूरत है। यानी इन अलामतों के ज़ाहिर होने के बाद, इन अलामतों के पता चलने में कुछ वक्त की ज़रूरत है। जब ये सारी अलामतें पाई जाएंगी तब जाकर के मालूम होगा कि ये हज़रत मेहदी सच्चे हैं या झूठे।
لیکن آئیے میں 2 علامت آپ کو ایسی بتا دیتا ہوں کہ آپ کو فوراً ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ حضرت مہدی سچے ہیں یا جھوٹے۔ وہ کیا ہے؟ پہلی چیز تو یہ کہ حضرت مہدی جو ہوں گے، سچے مہدی، وہ کبھی بھی اپنی زبان سے یہ نہیں کہیں گے کہ میں مہدی ہوں، یعنی وہ مہدویت کا دعویٰ نہیں کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خلیفہ وقت کی وفات پر اختلاف ہوگا، یعنی اس کی جگہ دوسرے خلیفہ کے انتخاب پر یہ صورتحال دیکھ کر خاندان بنو ہاشم کا ایک شخص اس خیال سے کہ کہیں لوگ میرے اوپر بار خلافت نہ ڈال دیں، مدینہ سے مکہ چلا جائے گا۔ کچھ لوگ اسے پہچان کر کہ یہی مہدی ہیں انہیں گھر سے نکال کر لائیں گے اور حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان زبردستی ان کے ہاتھ پر بیعت خلافت کریں گے۔ تو پہلی علامت یہ ہوئی کہ وہ مہدی کے ہونے کا دعویٰ نہیں کریں گے، بلکہ لوگ جو اہل اللہ ہوں گے، اہل نظر ہوں گے، جو پہچانتے ہوں گے، ان کو زبردستی لے کر کے آئیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت خلافت کریں گے۔ یہ ان کی سب سے واضح دلیل ہے اور سب سے واضح علامت ہے۔ دوسری واضح علامت یہ ہے، ایک روایت ہے مستدرک حاکم کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 554 میں اس پوری روایت کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے بہت زیادہ معاون ہو۔ وہ اس لیے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ جھوٹے مہدی کے شکار ہو جاویں، اس لیے میں پوری روایت پڑھ دیتا ہوں، آپ بغور سنیں۔ حضرت ابو الطفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد بن حنفیہ سے روایت کرتے ہیں کہ محمد بن الحنفیہ نے کہا کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں بیٹھے تھے کہ ایک شخص نے ان سے مہدی کے بارے میں پوچھا تو حضرت نے بربنا لطف فرمایا دور ہو، پھر ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ مہدی کا ظہور آخر زمانے میں ہوگا اور بے دینی کا اس قدر غلبہ ہوگا کہ اللہ کے نام لینے والے کو قتل کر دیا جائے گا۔ ایک ایک بات کو آپ غور سے سنیے گا، جہاں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں، ایک ایک بات کو غور سے سنیے گا۔ کیا فرما رہے ہیں؟ پھر ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ مہدی کا ظہور آخر زمانے میں ہوگا اور بے دینی کا اس قدر غلبہ ہوگا، یہ بریکٹ میں ہے، کہ اللہ کے نام لینے والے کو قتل کر دیا جائے گا۔ ظہور مہدی کے وقت اللہ تعالیٰ ایک جماعت کو ان کے پاس اکٹھا کر دے گا، جس طرح بادل کے متفرق ٹکڑوں کو مجتمع یعنی جمع کر دیتا ہے اور ان میں یگانگت و الفت پیدا کر دے گا۔ یہ نہ تو کسی سے متوحش ہوں گے یعنی ڈریں گے نہیں، اور نہ کسی کو دیکھ کر خوش ہوں گے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کا باہمی ربط و ضبط سب کے ساتھ یکساں ہوگا۔ خلیفہ مہدی کے پاس یہ اکٹھا ہونے والوں کی تعداد اصحاب بدر یعنی غزوہ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی تعداد کے مطابق یعنی 313 ہوگی۔ اس جماعت کو ایسی خاص جزوی فضیلت حاصل ہوگی جو ان سے پہلے والوں کو حاصل ہوئی ہے نہ بعد والوں کو حاصل ہوگی۔ نیز اس جماعت کی تعداد اصحاب طالوت کی تعداد کے برابر ہوگی، جنہوں نے طالوت کے ہمراہ حج یعنی اردن کو عبور کیا۔ حضرت ابو الطفیل کہتے ہیں کہ محمد بن حنفیہ نے مجمع سے پوچھا کیا تم اس جماعت میں شریک ہونے کا ارادہ اور خواہش رکھتے ہو؟ میں نے کہا ہاں، تو انہوں نے کعبہ شریف کے 2 ستونوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا خلیفہ مہدی کا ظہور انہی کے درمیان ہوگا۔ اس پر حضرت ابو الطفیل نے فرمایا بخدا میں ان سے تا حیات جدا نہ ہوں گا۔ راوی حدیث کہتے ہیں چنانچہ حضرت ابو الطفیل کی وفات مکہ معظمہ ہی میں ہوئی۔ اس روایت کے جان لینے کے بعد اور اس بات کو جان لینے کے بعد کہ حضرت مہدی کبھی بھی خود سے دعویٰ نہیں کریں گے، اور یہ کہ ان کے جو ساتھی ہوں گے اس وقت حالات ایسے ہوں گے، کوئی ایک بندہ بھی اللہ کرے گا تو اس کو قتل کر، یعنی ظلم، پوری زمین ظلم سے بھر، جیسے کہ میں نے اس سے پہلے روایت میں بیان کیا تھا، پوری زمین ظلم سے بھر گئی ہوگی، اس وقت میں ان کا ظہور ہوگا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ان کے جو ساتھی ہوں گے جو اہل ایمان میں سے ہوں گے وہ اصحاب بدر کی تعداد کے برابر یعنی 313 کی تعداد میں ہوں گے۔ اس لیے یہ وہ ایسی علامتیں ہیں کہ جن کے جان لینے کے بعد آدمی فوراً ہی حضرت مہدی کے سچے اور جھوٹے ہونے کا فیصلہ کر لے گا۔ آپ حضرات کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور یہ معلومات کیسی لگی کومنٹس میں ضرور بتائیں گے۔ اگر اچھی لگی ہو تو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کا نفع ہو سکے اور ان کے ایمان کی عقیدے کی حفاظت ہو سکے اور جھوٹے مہدی کے فریب میں آنے سے وہ بچ سکے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ایمان پر ثابت قدم رکھے، ہم سب کی ہر پل، ہر لمحہ، ہر آن اپنے غیب سے رہنمائی فرمائے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔